تبلیغی جماعت مسلمانوں کی دنیا کی سب سے خطرناک وہ جماعت ہے جو آتنکیوں کے لیے سوسائڈ بومبر تیار کرتی ہے۔ اس جماعت نے اپنے لوگوں میں کرونا وائرس کو ڈیولپ کرا کر ہندوستان اس لیے بھیجا تاکہ کرونا وائرس سے ہندوستان میں زیادہ سے زیادہ موتیں کرائی جا سکے۔ یہ موتوں کے سوداگر ہیں اور انسانیت کے دشمن ہیں۔ ان کے لیے موت سے کم کوئی بھی سزا نردھارت نہیں ہونی چاہیے۔ سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ ودیش سے کرونا لے کر آنے والے جماعتی بھارت کے نظام الدین ہی کیوں آئے؟ سعودی عرب کیوں نہیں گئے؟ وہ تو اللہ کا گھر ہے۔ کیونکہ کٹر پنتی جماعتیوں کا ٹارگٹ ہندوستان ہے اور ہندوستان میں رہنے والے ہندو ہیں جنہیں وہ مارنا چاہتے ہیں۔ دیش اور دنیا کی سب سے پہلے خبر پانے کے لیے ہمارے چینل الائیو 24 نیوز کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں۔